جب فتح مکہ ہوئی اور حضرت علی اور حضور دونوں اندر گئے خانہ کعبہ میں تو بڑے بڑے بت ٹکا ٹک ٹکا ٹک سارے بتوں کو توڑا. ایک بت ذرا اوپر تھا تو حضور نے کبھی تو بڑا اوپر ہے مولا علی نے فرمایا عرض کیا حضور آپ میرے کاندھے پہ آ جائیں کھڑے ہو جائیں اسے مار دیں. حضور نے فرمایا نہیں علی نہیں تم نہیں اٹھاؤ گے مجھے میں تمہیں اٹھاؤں گا توجہ چاہوں گا میں تمہیں اٹھاؤں گا. اب ذرا غور کرے قسمت علی پر میرے ماں باپ دوشے پیغمبری نے ولایت کے بوجھ کو اٹھا لیا اور یہ منظر دیکھ کر غلامان علی جھوم اٹھے اور کیا ہے علی تیرے مقدر کو سلام. ہم سمجھ گئے کہ جس علی کو نبی نے اٹھایا ہو کسی میں